ये गन्ने जो है ना वो अंदर डाले जा रहे हैं और सारा जो है ना वो ये मशीन देखें ये मशीन चल रही है ये गन्ने पड़े हुए हैं और ये रस देखें يا راس جو انا وصل بلد باكستان ما شاء الله بلد جميل جدا والله مبسوط كثير جدا هنا في الباكستان وشفنا حاجات غريبه هنا كثير ها لكنها جدا حلوه ومحترمه بلد ما شاء الله اس کڑائی کے اندر میں ڈالا جائے گا کڑائی کو گرم کر کے سارا جو ہے نا وہ بعد میں اس کے اندر میں ڈال کے کچھ وغیرہ کیمیکلز ہوتے ہیں کیمیکل ڈال کے تو بعد میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم فرینڈز میں اشاد اور اپ دیکھ رہے ہیں مسٹر ویلوگ یوٹیوب چینل تو اپنے ویورز کے لیے اپنے فرینڈز کے لیے آج ایک نئی ویڈیو لے کے آئے ہیں ماشاءاللہ ایک ہم جو گنے کا رس نکلتا ہے جسے ہم پنجابی میں گڑ بولتے ہیں وہاں پہ سیٹ اپ میں موجود ہیں مین روڈ کے اوپر یہ وہ ان کا سیٹ اپ ہے تو وہاں جا کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو ہے نا وہ کس طرح سے گنے کا جو ہے نا رس نکالا جاتا ہے میرا کیمرہ مین یہ دکھا سکے تو یہ دیکھے ماشاءاللہ ادھر گنے وغیرہ پڑے ہوئے ہیں آگے کچھ فیکٹری ہے گنوں کی فیکٹری ہے ادھر میں مشین لگی ہوئی ہے مشین بھی دکھاتے ہیں آ جائیں جی یہ دیکھیں یہ جو وہ مشین ہے گنے کا رس نکالنے کے لیے یہ مشین چل رہی ہے یہ گنے پڑے ہوئے ہیں اور یہ رس دیکھیں یہ رس جو ہے نا وہ سارا نکل کے ادھر تیار ہو رہا ہے ادھر میں صاف کیا جا رہا ہے ماشاءاللہ یہ دیسی فیکٹری اس کو بول سکتے ہیں دیسی جگاڑ ہے یہ دیکھیں ہمارے ماشاءاللہ سے یہ گنوں کا تازہ رس جو ہے نا وہ نکل رہا ہے ساتھ میں جو رس جو ہے نا وہ لا کے اس کڑھائی کے اندر ڈالا جائے گا اس کڑھائی کے اندر میں ڈالا جائے گا کڑھائی کو گرم کر کے سارا جو ہے نا وہ بعد میں اس کے اندر میں ڈال کے کچھ وغیرہ کیمیکلز ہوتے ہیں کیمیکل ڈال کے تو بعد میں گڑ تیار ہو جائے گا شکر تیار ہوگی چینی تیار ہوگی مشین چلتی ہے اور یہ سارا سیٹ اپ دیکھیں ماشاءاللہ سے انجن لگا ہوا ہے موٹر لگی ہوئی ہے یہ پورے جو ہے نا وہ گنوں کا نکال کے جو ہے نا وہ رس نکلا ہوا ہے یہ خالی ہے ٹھیک ہے یہاں سے جو ہے نا وہ ادھر آتی ہے اس ڈرم کے اندر سے پورے گنے کا رس نکل کے اس ڈرم کے اندر آتا ہے یہاں سے بالٹیوں کی مدد سے نکال کے تو وہاں پر جو ہے نا وہ گڑ تیار کرتے ہیں تو یہاں پر گڑ تیار کرتے ہیں تو وہ آپ کو دکھاتے ہیں آئیے ان کے ساتھ میں کچھ بات بھی کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال چال ہیں ٹھیک ہے خیر ہے شکر ہے کیا بنا رہے ہیں آپ گڑ گنے کا گڑ اور کیا بناتے ہیں ساتھ میں شکر بناتے ہیں بس گڑ بناتا ہے شکر تو یہ کلو کتنے کا ہے سیل کرتے ہیں آپ 220 220 کا کلو یہ سیل کرتے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے جو نا وہ گڑ تیار ہے یہ چیک کریں یہ دیسی گڑ جناب یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے اس کی شکر وغیرہ بھی تیار ہوتی ہے گڑ بھی تیار ہوتا ہے ہمارا بھی دیکھیں یہ جو ہے نا وہ شکر بھی ریڈی ہے ماشاء اللہ سارا کچھ ان کے پاس وہ تیار ہے تو اسی ولوگ کے اندر ہم آپ کو دکھائیں گے ہمارے جو وہ گیسٹ ہیں ماشاء اللہ سعودی عرب سے جو آئے ہوئے ہیں وہ سعودی عرب سے مہمان ہوئے آئے ہوئے ہیں موجود ہیں اور یہ ہمارے انکل جی ہیں ساتھ میں بیسیکلی یہ ان کو ساتھ میں لے کے ہیں السلام علیکم جی الحمد للہ جی ماشاء اللہ سعودی عرب سے آئے ہیں جی ہمارے کفیل ہیں کفیل ہمارے ساتھ اچھا اچھا تو بیسیکلی ان کے بیٹے کی شادی تھی اور ان کا کہنا تھا کہ میں نے جو ہے نا وہ ان کی بیٹے کی شادی دیکھنی ہے اور ساتھ میں ماشاء اللہ آئے ہیں ان کے ساتھ میں بھی بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ حیاک اللہ کیا حال ہے طیب ان شاء اللہ الحمد للہ زین کوئس ماشاء اللہ بلد پاکستان ما شاء اللہ بلد جمیل جدا والله مبسوط كثير جدا هنا في الباكستان وشفنا حاجات غريبه هنا كثير ها لكنها جدا حلوه ومحترمه بلد ما شاء الله وكيف هذا شو اسمه كلام هذا ميديا كلام باكستان ما في كويس باكستان زين اكثر نفريجي بعضهم معلوم ايش في بلد لا ما شاء الله تبارك الله بلد الباكستانيين عندنا في البلد في السعوديه من احسن الناس وجيت هنا زي الاخوان كله نفر يقول لي تفضل تعال هنا تعال هنا حي يعني ترحيب قوي جدا يعني في الباكستان ما شاء الله طيب انت بس سوي لي سياره سوق ولا في ثاني هذا شو اسمه هذا في دباسه وكذا جربت ولا لا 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 ما جربت سواقه في الباكستان وما يقدر ما يقدر الحريم احسن مني ما شاء الله الحرمه يسوق احسن مني انا رجال ما يقدر وين سياره قريب البعض يعني ما مو زي السعوديه السعوديه شارع واسع وهذا لكن هنا ما شاء الله دباب كثير
يمكن 200 مليون دباب هنا موجود ها و50 مليون سياره عرفت كيف ما شاء الله تبارك الله الله يحفظكم ان شاء الله امين والله يجزاك خير وبارك فيك حياكم الله وما شاء الله هذا معمل سكر اول مره انا اشوف طريقه هذا حق السكر وطريقه حلو جدا يعني ما شاء الله حياك زينه في ايش اسمه سعوديه بيسوي لك ولا انت كله مصنع بس لا لا هناك في السعوديه ما عندنا مصنع سكر زي كذا يمكن شركات لكن طبيعي ما في ما عندنا ما شاء الله اي نعم شكرا بارك الله فيك حياك الله الله يسلمك لو دي جناب آپ نے انٹرویو دیکھا یہ ماشاءاللہ سعودی عرب سے آئے ہوئے ہمارے مہمان ہیں تو بیسیکلی ہمارا آج کا ویلوگ تو وہ آپ کو وہ دکھانے کا تھا یہ فیکٹری دکھانے کا تھا تو اس کے ساتھ ساتھ میں ہم نے جو نا وہ آپ کو وہ دکھا دی ہے یہ دیکھ سکتے ہوں گے آپ تو امید کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اور ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک کریں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا ملتے ہیں کسی نیکسٹ ٹائم میں